نو ٹی وی چینل پر آپ کا خیر مقدم ہے. یہ نشریات جو ہم آپ کی خدمت میں علماء عرب کے فتاوی جات کی شکل میں اردو زبان میں انہیں منتقل کر کے آسان زبان میں آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں, یہ اللہ کا بہت بڑا انعام ہے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ نے اس توفیق سے نوازا, اور اس کے بدلے اللہ رب العالمین نے بہت سے ساتھیوں کو ہمارے ساتھ جوڑ دیا. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ جس طریقے سے ہم یہاں جمع ہوئے ہیں اللہ رب العالمین ہمیں عرش کے سائے میں بھی جمع فرمائے, جنت میں جنت الفردوس میں بھی ہمیں جگہ عنایت فرمائے. آپ نے اگر ہمارا چینل سبسکرائب کیا ہوا ہے اور آپ اسے سپورٹ دینا چاہتے ہیں, تو ہمارے کام اگر آپ کو پسند ہیں اور چاہتے ہیں کہ یہ مزید دعوت لوگوں میں عام ہو, تو براہ کرم جوائن ممبرشپ کے ذریعے ہمیں سپورٹ کیجیے. اللہ ولی الذین آمنوا یخرجهم من الظلمات الى النور والذین کفروا اولیاؤهم الطاغوت یخرجونهم من النور الى الظلمات اولئک اصحاب النار هم فيها خالدون.